الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على أفضل وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الله كل الجنة قرآن پاک کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا اور قیامت تک آنے والے آخری بشر کے لیے اسی کے احکامات پر اور قرآن کریم کے اصول پر اور قرآن کریم کی جو حدود ہے جو حدود اللہ رب العزت نے قرآن میں بیان کر دیے اس پر چلنا لازم ہے. ٹھیک ہے، ایمان لانا ہمارے لیے تمام آسمانی کتابوں پر، تمام فرشتوں پر، تمام انبیاء کرام علیہ السلام و سلام پر ایمان لانا ضروری ہے، لیکن اس پر ایمان لانا ضروری ہے، لیکن عمل کرنا یہ تو شریعت محمدیہ پر عمل کرنا لازم ہے. بعض چیزیں ایسی ہیں جو پہلے مشہور تھی، یعنی جن کا کرنا جائز تھا، البتہ شریعت محمدیہ میں جس کے کرنے سے منع کر دیا گیا. اب اس پر بھی ایک اعتراض ہوتا ہے کہ پہلے خاص چیزوں کا حکم دیا تھا اور ان کے جواب کا حکم تھا کہ وہ کر سکتے تھے، اور ہم پر یہ کیوں ظلم کیا گیا کہ ہم سے اس چیز کو روک دیا گیا. تو اس کا جواب ہمیں سے ہی پیچھے ہے کہ جس طرح کی طبیعت ہوتی ہے لوگوں کی، اور اللہ رب العزت زمانوں کے بدلنے سے لوگوں کی طبیعت کو بھی بدلتے ہیں، تو اس حساب سے احکامات بھی اللہ رب العزت لوگوں پر جو ہے جاری کرتے ہیں اور آئے. چنانچہ ہم سے پہلے جتنی بھی امت تھی وہ یا تو افراد کا شکار تھی یا تفریح کا شکار تھی، کسی بھی چیز میں مبالغہ یعنی بات ہوتا ہے. امتوں نے تو اپنے نبیوں کو جو ہے اللہ یعنی خدا بنا بیٹھے اور دین نے قائم کیے بیٹھے، اور بعد میں تو جو ہے اپنے نبی کو قتل کرنے پر جو ہے تل گئے، یعنی افراد اور تفریح. لیکن
یہ شریعت محمدیہ کا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیاری امت ہے، اس کا جو ہے احجاز سمجھا جائے گا کہ اسے متوسط اور معتدل امت بنا ہے۔ چنانچہ فرمایا وہ غزالی کا جاننا کو حکمت وسط تھا، اور ہم نے تو انہیں متوسط اور معتدل کلاس پر بنایا اور معتدل امت بنا۔ اللہ رب العزت یہ تیسرے بارے کے شروع ہے بیان فرماتے ہیں دل کا حضور فضلنا بعضهم على بعض، کہ یہ وہ پیغمبر ہے کہ جن میں سے ہم نے بانس کو بانس پر فضیلت بخش۔ اب فضیلت بخشنے کے اندر لوگ سمجھتے نہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمارے سرکار سے پہلے جتنے بھی نبی گزرے ہیں اس تمام کا مرتبہ نبوت کے اعتبار سے، یعنی نبوت ادا کیے جانے کے اعتبار سے یہ ایک ہے۔ تمام کو ایک طریقی نبوت اور صرف تمہیں جو ہے ہم کہیں جس کو سمجھنے کے لیے آسان ہی ہو، ایک مرتبے سے رتبہ دیا گیا ہے نبوت کے اعتبار سے، یعنی سب کو نبوت ملی ہے لیکن فضیلت دی ہے ان کو ان کے کمالات کے اعتبار سے۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے کسی کو جو ہے اپنے ساتھ ہم کلامی کا شرف نوازا، کسی کو ہے جناتوں پر حکومت بخشی، کسی کو جو ہے عطا دیا گیا کہ جو اللہ ہوتا تھا، کسی کو ہے جادوئی چیزیں دی گئی، یعنی اس زمانے میں جس زمانے کے لوگوں کے درمیان جس بھی نبی کو بھیجا جاتا تو اس زمانے میں جس چیز کا زور ہوگا وہ چیز ہمیں دے کر بھیجی۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں زبان کا فصاحت اور بلاغت کا زیادہ زور تھا، چنانچہ یہ سب سے بڑا معجزہ ہے درکار تھا، تو ان پر قرآن کریم کو نازل کیا گیا کہ سب سے پہلے تو انہیں یعنی عرب لوگوں کو اپنی زبان کی فصاحت اور بلاغت پر بڑا گھمنڈ اور تکبر تھا، تو قرآن کو لا کر انہیں اپنی زبان سے عاجز کر دیا گیا کہ اگر جو ہے تم اپنی فصاحت اور بلاغت کا دعویٰ کرتے ہو تو دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بالکل امتی ہیں، کبھی اسکول کا دروازہ نہیں دیکھا، لیکن جہاں سے میرے سرکار کی سوچ شروع ہوتی ہے اور میرے سرکار کی زبان سے جو جامع کلمات نکلتے ہیں اس کا تصور بھی تم نہیں کر سکتے، اور ایک بات جو وہاں پہنچنی ہے تو قرآن جو اللہ رب العزت نے نازل کیا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو اس جیسا کوئی قرآن لا کے بتاؤ، ارے اس سے عاجز ہو رہے تو قرآن کوئی سورت لا کے دکھاؤ، اس سے بھی عاجز ہو رہے تو کہاں ایک آیت لا کر دکھاؤ، لیکن وہ عاجز رہے کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے ہونے پر وہ لوگ گواہی لیتے تھے، لیکن ایسا انعام اور ایسا ثقافت جس کو قرآن نے غیب سے تعبیر کیا ہے وہ ان کے دلوں میں تھا کہ چھپ چھپ کر سرکار کی جو خلافت سنتے تھے لیکن ان پر ایمان نہیں لاتے تھے، اور اپنی وضاحت اور بلاغت کے کمال سے جو ہے قرآن کی آیت بنانی بھی چاہی تو لوگوں نے مذاق اڑایا۔ مثلاً قرآن کے اندر ہے الحاق پر الحاق پر، تو اسی کے وجہ پر جو ہے وہ آیت لائے الفیل عمر الفیل، فیل کے معنی ہوتے ہیں ہاتھی، اللہ رب العزت فرماتے ہیں قرآن کے اندر جو کچھ انشاءاللہ اور جتنی آیتیں ہیں وہ آیتیں اپنے اندر بہت سی بہت دور چیزیں دی ہوئی ہے، اور قرآن کا ایک معجزہ ہے کہ وہ بہت کم الفاظ کے اندر اور بہت کم کلمات کے اندر بہت کچھ کہہ جاتا ہے۔ اب ان کو کہا کے جب آیت لانے کے لیے تو یہ آ رہے الفیل عمر الفیل، یعنی ہاتھی، تو جانتے ہو کیا ہے ہاتھی، تو ایک تو ظاہری بات ہے کہ ظاہری ان پر غور ہوا وہ بھی نہیں، یعنی خلاصہ یہ کلام یہ نکلا کہ وہ تمام تر چیزوں سے جو ہے عاجز ہو۔ چنانچہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم نے رسولوں میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی، بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم بعد نے اللہ سے ہم کلامی کا شرف حاصل۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والا ایک ان کی تعریفیں کر رہا تھا،
اور تعلیم کرنے کیوں کہہ بیٹھا اے خدا کیا تیری شان ہے کہ تو نے موسیٰ کو تمام جہانوں پر جو کبھی نہ پوچھا. تو ایک صحابی وہاں سے گزر رہے زور سے چانٹا لگایا اور ایسے لوگوں کا یہی تھا کہ جو افراد اور تفریح میں مبتلا ہو جاتے ہمیں تو قرآن تعلیم دے رہا ہے اور اللہ رسول نے فرمایا وہ مزہ ہے کہ جاننا تو وہ مطلب ہوتا تھا احتجاج پہ چلو اور جو ہے ہماری عام بول چال کے اندر کہا جاتا ہے نصیحت کرتا ہے کوئی بڑا چھوٹے کو اس کی غلطی پر تو اکثر و بیشتر سنا کیا وہ بڑا اپنے چھوٹے سے سمجھا کے وہ کہتا ہے دیکھ بھائی لمبی ریس کا گھوڑا بننا ہے تو میاں ابھی اختیار کر یعنی بہت اچھل بھی مت اور بہت غلطی مت جو ہے احتجاج پہ چل اور سوچ بوجھ کر فیصلہ کر سنا سے کہا کہ ان کے جو ہے زوردار تماشا رسید کر دیا سرکار کی جو ہے خدمت میں وہ پہنچا موسیٰ علیہ السلام کا مانتا ہوا وہ شکایت سرکار نے کہا اس صحابی کو حاضر کیا جائے اور پھر سرکار نے فرمایا کہ بھائی آپ نے انہیں کیوں جو ہے مارا تو کہا اللہ کے رسول قرآن جب آپ کی فضیلت بیان کر رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو تمام جہانوں پر فضیلت بخشی گئی تو اس سے پہلے بھی ایک موقع ایسا آ چکا ہے کہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یوسف ابن متی پر انہیں فضیلت دی جا رہی تھی تو قسم کہ مجھے یوسف ابن متی پر فضیلت مت دو اس لیے کہ ہماری ایک عام طور سے جو ہے نقص ہے ایک ویکنیس ہے ایک ویک پوائنٹ ہے کہ کسی کو فضیلت دینے میں ہمارے دل میں ہم کسی کی عزت بڑھاتے ہیں تو عزت بڑھانا کوئی بنا نہیں ہے اسلام تم کو اس سے نہیں روکتا تمہارے دل میں سرکار کی سب سے زیادہ عظمت ہونی چاہیے لیکن سرکار کی عظمت کو بڑھانے کے اندر تم جو ہے دوسرے نبیوں کی تحقیر بیان نہیں کرتے ان کا بھی ایک مقام ہے اللہ کے پاس اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو فضیلت بخشی گئی تمام انبیاء پر تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے اور اللہ رب العزت نے نبی کا ایک مقام قرآن میں بیان کر دیا تو اللہ جو احکام الحاکمین ہے جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے جو رب العالمین ہے اس کے مقام پہ بیان کرنے کے بعد تمہاری زبانوں کی اس کے سامنے وہ حیثیت تھی کہ تم سرکار کی تعریف بیان کرو سرکار کی تعریف بیان کرنا جو ہے بہت ہی اچھی بات ہے کیونکہ ان تعریفات کو بیان کرنے کے اندر سب سے بڑی غلطی یہ پائی جاتی ہے کہ دل کے کسی نہ کسی کونے میں کہیں نہ کہیں کسی دوسرے نبی کی تحقیر پیدا ہو گئی تو سمجھو تمہارے فسادے کے لیے اور تمہاری ہلاکت و بربادی کے لیے وہ تمہارے دل کے چھوٹے سے کونے کے اندر کسی نبی کی تھوڑی سی تحقیر آ جانا کافی. تو قرآن کی بھی آیت کو دیکھتے ہوئے مفسرین یہاں پر جو ہے ایک بڑا اچھا نقطہ بن جائے گا ہمارے یہاں لوگ کسی اللہ والے سے عقیدہ کرتے بھائی مثلاً کوئی کسی سے بیعت ہے کوئی کسی سے بیعت ہے کوئی بھی شعبے میں لگا ہوا ہے کوئی مدرسے میں لگا ہوا ہے پتہ نہیں کوئی کیا کہاں لگا ہوا ہے ہر حال میں دین کا کام کر رہے ہیں سب اپنی اپنی منزل ڈھونڈ رہے ہیں اور منزل کیا ہے خوش ہوئی رب کائنات اللہ رب العزت کی رضامندی اور اللہ رب العزت کے لیے ہر کام کو کرنا تو پھر اس سے کوئی معنی نہیں اور اس سے کوئی مطلب نہیں کہ تم کون سے رستے سے اللہ رب العزت کی رضامندی کو اختیار کرتے لیکن ہمارا سب سے بڑا وہی پوائنٹ یہ ہے کہ کوئی غلام دین سے بیت ہو تو اس سے بیت ہونے کے اندر وہ اتنا افراط و تفریط کا شکار ہو جاتا ہے کہ اس کے علاوہ دیگر جو پیر ہیں اور دیگر جو اللہ والے ہیں ان کی حقارت اور جو ہے ان کی بے حرمتی ہو کے ادب کر دے. تو قرآن سے ہم کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے جو قرآن کے تعلیمات تھی اور سرکار نے اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جو تعلیمات تھی ان تعلیمات میں بطور خاص اس بات کو سمجھایا گیا کہ کسی کو فضیلت دینی ہو تو تمہیں اپنے نفس پر قابو ہو اور اپنے آپ پر اس بات کا یقین ہو کہ میں ایک کو فضیلت دینے میں دوسرے کی حقارت لوٹوں دوسرے کی تحقیر نہ کر بیٹھوں گا تبھی جا کر فضیلت دو. تو قرآن کہا گیا ادھر ایک نام
کہ لوگوں کی رہائی میں اور قیامت تک آنے والے مسائل کا حل قرآن کے اندر دلالت کرنے سے ملے گا, تو یہ چیز آج جو خرابی ہمارے زمانے میں پائی جا رہی ہے اس کا حل دیکھو مفسرین یہاں قرآن سے بیان کرتے ہیں کہ وہ تو صدیوں کا معاملہ تھا جو نے سرکار سے روک دیا, تو یہاں تو ہم سب ایک سرکار کی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں, کیوں ہم باپ کو مان پر فضیلت دیں؟ ٹھیک ہے تمہیں جس کی شاکیرت ہے اس محبت کو دل میں جمائے رکھو, اس محبت کا اظہار کرنا ہے جو بھی اس میاں والی انداز سے اور اس معتدلانہ انداز سے اس کی تعلیم اور عزت کو بیان کرو کہ سامنے جو تمہاری جو ہے تاریخی تاریخ کے کلام کو چھو رہا ہے تمہیں جس شخص عقیدت ہے اس کے مطابق, تو اسے کچھ ایسا خدشہ یا شک ہو جائے کہ اس کی داڑھی بیان کرنے کے اندر دوسروں کی جو حقارت بیان کر رہا ہے اور دوسروں کو نیچا دینا ہے. سرکار کی تعلیمات کیا ہے؟ قرآن پر ہماری نظر ہی نہیں. مثلاً کھانا کھانا, پانی پینا, سونا اٹھنا, سزائے حاجت کے لیے جانا, کاروبار کا کرنا, بیوی بچوں سے کس طرح سے پیش آنا, اساتذہ اور مشائخ سے کس طرح سے پیش آنا, علماء اور صلحاء اور صوفیہ سے کس طرح سے پیش آنا, اپنے تمام عمر والا کوئی ہو یعنی سیم عمر ہو, 20 برس کا میں ہوں اور میرے سامنے کوئی 20 سال کا آدمی پڑا ہے تو اس سے کس طرح سے بات کروں, میرے سامنے میرا کوئی بڑا ہے بھی اس طرح سے بات کروں, میرے سامنے میرا کوئی چھوٹا ہے بھی اس طرح سے بات کروں, میرے سامنے کوئی مجنون پاگل ہے بھی اس طرح سے بات کروں, میرے سامنے کوئی علوم دینیا سے تعلق رکھنے والا اور علوم دینیا پر بڑے منصب پر کوئی فائز ہے تو اس سے بھی اس طرح سے بات کروں, میرے سامنے کوئی علوم دنیاویہ سے تعلق رکھنے والا اور علوم دنیاویہ کے کسی بڑے منصب پر فائز ہے تو میں اس کے سامنے اس طرح سے بات کروں. جتنا ہے تو سرکار کی زندگی کو جو ہے چھانیے اس طرح جیت لی جائے گی, اور اس کے اندر سب سے بڑا پلس پوائنٹ اور ہمارا فائدہ یہ ہے کہ ہم غرض تو اپنی پوری کریں گے, ہم ضرورتوں کو تو اپنی پوری کریں گے لیکن ضرورتیں اپنی پوری ہوگی اور ثواب کا ثواب ملے گا. ہم کو کھانا کھانا ہے تو کھانا تو ہم سرکار کے طریقے کی مخالفت کر کے بھی کھا لیں گے تو پیٹ تو بھر جائے گا لیکن یہاں پر ثواب نہیں لکھا جائے گا, تمہاری بھوک تو مٹ جائے گی لیکن سرکار کے طریقے پر اگر بتائے ہوئے طریقے سے کھانا کھا لیا, سرکار کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے کھانا کھا لیا, سرکار کی بتائی ہوئی دعا پڑھ کر کھانا کھا لیا تو یہ کھانا تمہاری عبادت کے اندر بدل جائے گا, سرکار کی بتائی ہوئے طریقوں پر اگر تم نے پانی پی لیا, پانی پینا تمہاری ضرورت ہے لیکن وہ تمہاری ضرورت عبادت سے بدل جائے گی, سرکار کے بتائے ہوئے طریقوں پر تم نے جو ہے کھانے کے بعد دعا پڑھ لی تو تمہارا کھانے کھانے سے فارغ ہونا وہ فارغ ہونا تمہارا عبادت بن جائے گا, تمہارا بڑے چھوٹوں سے سلوک کرنا سرکار کے طریقے پر ہو گیا تو وہ تمہاری عبادت بن جائے گی. جہاں جہاں مضبوط دعاؤں کا ذکر کیا گیا ہے ان ان مواقع پر اگر تم نے ان دعاؤں کا اہتمام کیا تو تمہارے وہ مواقع ہر ہوتے چلے جائیں گے, تمہاری ہوائی سے دنیاویہ پوری ہوتی چلی جائے گی, ساری مثال وہ ہوائی سے دنیاویہ تمہاری عبادت کے اندر تبدیل ہوتی ہوئی, تمہارے اعمال نامے کے اندر تمہاری نیکیوں کے اندر بڑھوتری کرتی ہوئی چلی جائے گی, اور یہاں پر اگر تم نے اعراض کیا اور سرکار کے طریقوں پر عمل نہیں کیا تو میرے سرکار کا اور اللہ رب العزت کا کچھ نہیں بگڑے گا, لیکن یہاں پر پھر تمہیں کہیں اللہ رب العزت نے قیامت کے دن اور میدان حشر میں سوال کر لیا کہ کیا وقت بتا کر لائے, کتنا وقت کھانے میں لگایا, کتنا وقت سونے میں لگایا, کتنا وقت پانی پینے میں لگایا, کیوں کاروبار میں اتنا وقت لگایا, کاروبار کے اندر لگنے کے اندر تیری نمازیں کہاں تھی, کاروبار کے اندر لگنے کے اندر تم نے اپنے آپ کو دنیا کی جو ہے رنگینیوں کے اندر اتنا ڈبا دیا کہ تم نے سرکار کے طریقوں کو بھول گیا, تو حلال حرام کی تمیز کبھی نہیں کر پایا, تو کبھی اہل اللہ کی صحبت میں جا کر نہیں بیٹھا, کبھی میرے نبی کے مرتضیٰ کی صحبت میں جا کر نہیں بیٹھا کہ تم نے احکامات کو اور قرآن کریم کو سمجھ پاؤ. اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا کہ جب بندے تم سے محبت کا دعویٰ کرے کہ ہم تو اللہ سے محبت کرتے ہیں تو انہیں کیا حکم دیا ہے, چنانچہ فرمایا
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني آپ کہہ دیجیے آپ فرما دیجیے اپنی امت سے کنتم تحبون اللہ اگر تم اللہ کو عزت سے محبت کرتے ہو فاتبعونی تو میری اتباع کرو سرکار کے طریقوں کی اتباع کرو سرکار کی دی ہوئی تعلیمات پر اپنے آپ کو گامزن کر دو فرمائے یحببکم اللہ وہ رب کائنات تم سے محبت کرنے لگے گا اور ساتھ ہی ساتھ اس کا اصول ہے اور اس کا طریقہ رائے ہے کہ وہ بندہ جو مانتا ہے محبت حاصل ہو گئی ساتھ ہی ساتھ تمہارے گناہوں کو رکھ دیا گیا یب دلوں پر یہ اس کی طرف سے مانگی گئی ایک چیز اور عنایت ہوئی دو چیز اور پھر قرآن کا اصول اور اسلوب بیان ہو رہا ہے وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ اللہ رب العزت بڑا معاف کرنے والا ہے بڑا رحم کرنے والا ہے یہ ہے اللہ رب العزت کے یہاں کے خزانے دنیا میں تو ہم کسی سے 10 روپے مانگ لیں تو پانچ دے گا اور اس میں بھی پتا نہیں کتنی شرائط لگائے گا پیغام دے گا اور جو ہے میں بار بار فون نہیں کروں گا اور آپ کہیں تو میں کاٹا کی چپل جو خرید لوں تاکہ وہ گھنٹیا ہوا برابر سے کیونکہ آپ کی تو عادت ہے عادت قدیمہ ہے اور مشہور عادت ہے کہ چپل گر جاتی ہے لیکن میرا بہتر چھوٹا نہیں ہوتا دنیا کے بادشاہوں کا اور امیروں کا ایک قانون ہے کہ ان سے مانگتے ہیں تو وہ ہم سے روح بتا نہیں کرتے بات سے لیکن وہ ایسا بادشاہ ہے کہ جن سے جمع کر جاؤ تو ناراض ہو سرکار کے طریقوں کو اور مطلبوں کو سیکھنا ہے تو قرآن ایک ایسی کتاب ہے کہ جس کے اندر جس چیز کی تعلیمات دی گئی تو اب اس پر چلنا کہ سے وہ بھی قرآن خود بیان کر چنانچہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اتقوا اللہ سے ڈرو تقوی اختیار کرو وقولوا مع الصادقین اور سچوں کے ساتھ رہو اچھوں کے ساتھ رہو سچوں کی جو ہے صحبت میں رات کرو تو تمہیں بدتریوں کی بہار کرنا جائے گا وہ تبدیل ہو گئی ہے جنہوں نے سرکار کے طریقوں کو اپنایا ہے اپنی زندگی کو قرآن کی تعلیمات پر اتار دیا ہے کوئی اعتراف ورزی نہیں کرتے وہ قرآن کے احکامات کی سرکار کے طریقوں کو توڑنا ان کے لیے گوارا نہیں ہے موقع آیا تو جان دے دی لیکن سرکار کے طریقوں کے خلاف ورزی نہیں تو یہ اولیاء کے پاس جا کر سیکھنا پڑے گا اور علماء کے پاس بیٹھنا پڑے گا سب جا کے ہمیں پتا چلے گا میرے سرکار کی زندگی کیا ہے قرآن کیا کہنا چاہتا ہے ایسے ہی کوئی چیز نہیں آ جاتا اور اس حکومت وقول مان صادقین اس کے اندر صاحب روح المعانی فرماتے ہیں کہ صادقین سے مراد ہے روح المقرمون ہے روح المتقون صادقین سے مراد یہ جو کامیاب لوگ ہیں اور جو متقی لوگ ہیں وہ یہاں پر مراد ہیں اگرچہ اس کی تفسیر کے اندر خطیب بغداد اللہ مسیح محمود علوسی فرماتے ہیں صادقین کی اقوال صادقین کی احوال اور صادقین کی اعمال یعنی صادقین سے یہاں وہ لوگ مراد ہیں جو اپنی باتوں میں سچے ہو صادقین کی اقوال صادقین کی اعمال جو اپنے اعمال میں سچے ہو جس کے اعمال کے تو خیال رکھے اور صادقین کی احوال جو اپنے احوال کے اعتبار میں سچے ہو جو سچا ہوتا ہے اسے ڈنگرا بیچنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ بھائی میں سچا ہوں خود بخود لوگ اسے جان لیتے اور خود بخود اللہ رب العزت لوگوں کے دلوں کی محبت کو جو ہے سائن کر لیتے لیکن ہمیں جو ہے سب سے بڑا ہمارا نقص یہ ہے کہ ہم قرآن کو سمجھتے نہیں اور اس کے بغیر ہماری زبان میں جب جس کے متعلق جو کچھ آیا غیبت کر لی کسی کی کسی پر کوئی نہ کوئی تہمت باندھ لی کسی پر پتہ نہیں کیا کیا یہ زبان کی ایسی چیز ہے کہ ہاتھ کا مارا ہوا تو کبھی کوئی بھول جاتا ہے لیکن زبان کا زخمی زندگی پر وہ زخمی کرنے والے کو نہیں بھولتی ہم ایسے ہی کسی کے متعلق بھی کبھی کچھ بول بیٹھے
واللہ اگر کسی کے متعلق کوئی تہمت باندھے یا خام آکا کسی کی غیبت کی اس سے تمہارا کوئی لینا دینا نہیں تو پتا نہیں اس کا مرتبہ کیا ہے اللہ رب العزت کے نزدیک. اور توحید کیا ہے؟ توحید کی تعلیم پر ہمارا عمل کرنے والے ہیں اور توحید کے ہم دعوے دار ہیں. تو توحید کیا ہے؟ فرمایا توحید تو یہ ہے کہ خدا محشر میں کہتے بندہ جو عالم سے خفا لے گئے. توحید کے دعوے دار بندوں کو دونوں عالم سے خفا ہو کر اللہ سے رجوع ہوگا. اور ہم ایسے ہی کہہ بیٹھتے ہیں فلاں کی تو عادت ہے اور جو ہے اس کو تو ایسی عادت ہے اتنا پیروی کرنے کی وغیرہ وغیرہ. جو تہمت سے بات کہتے ہیں تو اس پر بھی شاید بڑی اچھی بات کہتا ہے. فرمایا کون مقبول ہے کون پر تو اور بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا سوز سب کے میزان پر سب بولے گا کس کو ترا کون ہے. کسی کے ظالم پر جا کر فیصلہ نہیں کرنا. اگرچہ اسلام کی تعلیمات میں یہ بات بھی ہے کہ تمہارا باغی تو ہے وہ سبھی لوگ اس سے استدلال کرتے ہیں کہ ہم کو تو اندر بنا ہے اللہ سے نیت سے دیکھنا ہے انما الاعمال بالنیات بڑے جو ہے جوش کے ساتھ پڑھتے ہیں لیکن باطن کے ساتھ ساتھ ظاہر کا سدھرنا اور ظاہر کے ساتھ ساتھ باطن کا سدھرنا بھی بہت ضروری ہے. جیسا انسان کا جسم ہوتا ہے تو جسم روح کے بغیر کچھ نہیں ہے اور روح جسم کے بغیر کچھ نہیں ہے. اسی طرح یہی تعلیمات ہیں اسلام کی کہ کسی کے ظاہر پر بھی فیصلہ نہ کیا جائے کسی کے باطن پر بھی فیصلہ نہ کیا جائے. سب کو اچھا سمجھنا ہے اور اگر کسی کے متعلق ہمارے دل میں کچھ آتا بھی ہے تو اس کے اخبار کی کثرت کی جائے اور اس بات پر ضرور جو ہے دھیان رکھا جائے کہ کبھی ہماری زبان سے کسی کے متعلق کسی کے ظاہر کے اوپر نظر کرتے ہوئے ہم کسی کی غیبت اور برائی نہ کرے اور قرآن کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے سرکار کے طریقوں کو علماء کے پاس جا جا کر بیٹھ بیٹھ کر سیکھے اور قرآن کے اندر جو ہمیں اعتدال والا راستہ دکھایا ہے کہ ان تعلیمات کو سیکھنے کے بعد بھی اس کے اندر اعتدال ہو. جو کہ دل کا نسل تیسرے پارے کی شروع کی پہلی آیت ہمیں بہت ہی سبق پڑھاتی ہے کہ ہمارا مزاج یہ تمام چیزوں کا خلاصہ یہی نکلا کہ سنت پر عمل کرو تو بھی اعتدال, کسی کے ساتھ معاملہ کرو تو بھی اعتدال, ہماری ہر چیز کے اندر اعتدال ہو. تو آج کا سبق یہی ہے کہ قرآن کو علماء کے پاس بیٹھ کر ہی سیکھا جائے کیونکہ بتا ہوگا جیسا ہوا ہے کہ اگر ظاہری عبارات پر عمل کیا جائے تو جو ہے علماء سے جو ہے لو برداشت کرنے پر تمہاری گمراہی کا سبب بھی بن سکتا ہے. اللہ ہم کو عزت دے کر زیادہ ہماری نوبی خدا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دوستو ہمارے ویڈیو آپ کو اچھے لگ رہے ہو لائک کیجئے, زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.